किसी भी इंसान को समझना ना एक गुर है। और ये बहुत बड़ी नेमत भी होता है कि आप किसी इंसान को समझ जाते हैं। होता यूँ है कि आजकल के माशरे में हम किसी इंसान को से कभी कभार अजनबी के तौर पर मिलते हैं, उसके बाद सलाम दुआ होती है और उसके बाद हम उसे अपना इंट्रो देते हैं और उसका इंट्रो पूछते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि हमारी उसके साथ नंबर की लेन देन हो जाती है और उसके बाद हम शुरू हो जाते हैं। पहले ना इंसान बड़ा मीठा लगता है, जैसे जैसे वक्त गुज़रता है तो वो इंसान के साथ तलखियाँ बढ़ना शुरू हो जाती हैं। भले ये कोई भी इंसान हो सकता है, ये दोस्त हो सकता है, अजनबी हो सकता है। तो वो तलखियाँ जो है ना मिसअंडरस्टैंडिंग तक पहुंच जाती हैं। तो ये बहुत टफ़ काम है किसी भी इंसान को समझना, उसे इस बात तक लेके जाना कि वो जो है ना एक अरसे तक आपका जो है वो दोस्त रह सके और एक अरसे तक आपके साथ उसका कनेक्शन रह सके। ये बहुत टफ़ काम है, हार्डली काम है। आप इसकी दुनिया में प्रैक्टिस देखें तो आप देखें कि इवन के मैरिड लाइफ में भी ऐसा मुमकिन नहीं रहा। बहुत कम हो गया कि लोग जो है ना वो एक दूसरे को समझ रहे हैं। बहुत कम हो गया कि वो एक दूसरे को जो है वो एक ऐसा एहसास दे रहे हैं कि भाई मैं आपको समझ रहा हूँ और आप मुझे समझ रहे हैं। बहुत कम होता है, मतलब हो रहा है लेकिन बहुत कम है। इसकी परसेंटेज जितनी होनी चाहिए ना उसकी निस्बत बहुत कम है। उसके पीछे रीज़न यही है, अगर आपको ना किसी के साथ जो है वो किसी को समझना है, किसी के साथ कोई रिलेशन बनाना है ना, तो उस पर यकीन ज़रूरी है। अब ये टू साइडेड होता है, वन साइडेड नहीं हो सकता। आप एक तरफ तो आप बहुत अच्छे जा रहे हैं और अपनी तरफ से आप कोशिश कर रहे हैं। मैं समझता हूँ ये एक तजर्बा है ज़िंदगी का और जो है वो हमारे ट्रेनर्स का भी तजर्बा है जो हमें लाइफ सिखाते हैं। और हमारे जो है वो आप कह सकते हैं मुसल्ले रिफॉर्मर्स, उनका भी एक तजर्बा है और बड़े दानिश्वर लोगों का तजर्बा है कि अगर आप अच्छे हैं और अच्छी सोच के मालिक हैं तो आपको आपका मैच मिलेगा। और अगर आपकी सोच में अगर आप किसी के साथ गलत बयानी कर रहे हैं, कुछ छुपा रहे हैं, कुछ मिनटों से कि आप उनको पूरा थॉरोली खोल के नहीं बता रहे अपनी लाइफ के बारे में, अपने बारे में, तो आप जो है ये मत उम्मीद रखें कि कोई आपके साथ मुखलिस है। तो सबसे पहले समझने के लिए आपको मुखलिस होना पड़ता है। अगर आप मुखलिस हैं, आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, ट्रांसपेरेंट, रिश्ते ट्रांसपेरेंसी से ही चलते हैं। और ये बहुत कम होता है ऐसा कि आप धिक्का लगा के गाड़ी को कुछ देर चलाएं, दोस्ती को कुछ देर निभाएं, तो वो कुछ देर के लिए है, कुछ दिनों के लिए है, ना कि जो है ना वो लॉन्ग टर्म के लिए, लॉन्ग सीज़न के लिए, लॉन्ग टाइम के लिए वो नहीं होता। इसकी जो मुद्दत है फिर वो ख़त्म हो जाती है। इसलिए हम मिलते हैं किसी से, हाँ यार वो आपके साथ फ़लाँ बंदा होता था, तो कहा जाता है जी वो चला गया। हाँ, इसमें ये भी देखने में बात आती है कि अच्छे लोगों को ना अच्छों की कदर होनी चाहिए। बाज़ औक़ात ये होता है कि इंसान एक तरफ से तो मतलब वो पूरा रिस्पॉन्स दे रहा है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे रहा है, लेकिन दूसरी तरफ से जो है वो आपको ना वो रिस्पॉन्स नहीं मिलता। तो मेरा सजेशन आपको यही है कि आप उस इंसान की कदर छोड़ दें जो आपको पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दे रहा। देखिए वन थिंग कि आप मुखलिस हैं, आपका अल्लाह आपको देख रहा है और आप उसके साथ 110% सिंसियर हैं अपनी तरफ से। आप जो है ना वो एक इंसान के साथ ताल्लुक़ बढ़ाने की और उसके साथ जो है वो ताल्लुक़ निभाने की कर रहे हैं, और अगला बंदा आपको मतलब काट रहा है और आपकी जड़ें काट रहा है, या अगला बंदा आपको इनसिंसियर समझ रहा है और आपके साथ इनसे जो है वो इनसिक्योर फील कर रहा है कि शायद आप पे शक करता है कि शायद आप सही हैं या गलत हैं, तो आप उससे किनारा कर लें। ऐसा कभी नहीं हो सकता, क्योंकि देखें जो आपको बुरा कहता है ना, कुरान पाक में भी है, आप उसे एक बार मतलब समझाएं, दूसरी बार समझाएं, तीसरी बार समझाएं। अगर वो नहीं समझता तो आप उसे सलाम करें, उसे कहें जी अल्लाह हाफिज़।
آپ اس سے جو ہے نا وہ دور ہو جائیں۔ تو سمجھنا بہت ضروری ہے، ہمیں لائف میں جو ہے وہ رشتوں کی قدر کے لیے جو ہے نا وہ سمجھنا پڑتا ہے۔ دیکھیں انسان جو ہے وہ معاشرتی حیوان ہے، اگر اکیلا یہ زندگی بسر کر سکتا تو پھر کچھ اور ہی طریقہ کار ہوتا ہے لائف کا، لیکن چونکہ ہمیں جو ہے وہ سب کے ساتھ رہنا ہے تو پھر ہمیں ایک دوسرے کو سمجھنا پڑتا ہے۔ وہ آپ کے ہاں چھوٹے بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ سے بڑے بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے ٹیچرز بھی ہو سکتے ہیں، وہ آپ کے مینٹور بھی ہو سکتے ہیں۔ مینٹورز کو تو خیر آپ بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں، ان کی ہر بات کو فالو کرتے ہیں۔ تو اگر آپ چھوٹے سے لے کے بڑے تک ہر انسان کی بات کو سمجھیں گے، اس کے رشتوں کی قدر کریں گے، اور سمجھنے سے مراد یہ بھی ہے کہ جو مثلاً آپ کا چھوٹا ہے تو آپ اس کو چھوٹے کے لحاظ سے اتنی آپ اس کو شفقت دیں، اور اس کے بعد بڑا ہے تو آپ اس کو اس کے لحاظ سے رسپیکٹ دیں، تو پھر جو ہے وہ آپ کسی کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ ہوتا ہمارے ہاں یہی ہے کہ ہمیں کوئی تیسرا تھرڈ پارٹی ہمیں یہ کہتا ہے آخر کہ فلاں بندہ تو ایسا ہے، تو ہم بھی اس کے بارے میں وہی جو ہے وہ کر لیتے ہیں، اپنے ذہن کے اندر جو ہے وہ ایک علامت بنا لیتے ہیں کہ ہاں بھئی یہ تو ویسا ہے۔ تو آپ یقین مانیں، میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ یقین مانیں کہ اگر آپ جج کریں، خود پڑتال کریں، یا آپ اس کے ساتھ خود چلیں، تو پھر آپ کو کسی کے بارے میں رائے دینے کا حق ہے، ورنہ آپ کو رائے دینے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تو ہو سکتا ہے وہ جس کے ساتھ برا ہے اس کے ساتھ سلوک ویسا ہو سکتا ہے وہ اسی قابل ہو، تو آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ رشتے یہیں سے ٹوٹتے ہیں، رشتوں کی قدر اس لیے نہیں رہتی۔ رشتے جو ہے وہ دوستیاں، رشتے آج کل کمزور اسی لیے ہوتے جا رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ دوسروں کی باتوں پہ زیادہ کان دھرتے ہیں، اور جو ہے وہ خود اس بات کو اتنا امپورٹنٹ نہیں لیتے کہ بھائی آیا کہ اس کا میرے ساتھ تعلق ایسا ہے۔ اگر آپ کے ساتھ اس کا تعلق اچھا ہے، اگر آپ کے ساتھ اس کا لین دین اچھا ہے، تو پھر آپ اس کے ساتھ تعلق نبھائیں، بڑھائیں، اور آپ اس کے ساتھ اسی طرح سے اس کے ساتھ اس کا جو ہے وہ احسان کا بدلہ دیتے رہیں۔ لیکن اگر کوئی آپ کو کہتا ہے آ کے، تو پھر آپ اس کی بات کو کانوں میں نہ لیں، اس کی بات پہ کان نہ دھریں، کیونکہ اس طرح جو ہے وہ رشتے کمزور ہوتے ہیں اور پھر دور تک جاتے ہیں، اور ایسا ہوتا ہے کہ نفرت پھیل جاتی ہے۔ تو یہ تو بہت ایک برا ایک جیسچر ہے کہ نفرت پھیلے کسی کے بارے میں، تو ایسا بالکل نہیں کرنا۔ رشتوں میں جو ہے وہ ایک یقین کا، اعتماد کا، اور سب سے بڑی بات جو ہوتی ہے وہ ملنے ملانے کا جو سلسلہ ہوتا ہے نا، وہ قائم رہنا چاہیے۔ رشتے جو ہیں وہ قائم ہی تبھی رہتے ہیں جب آپ ان کو قائم کرنا چاہتے ہیں۔ آپ اگنور کرتے ہیں، اگلے کی غلطیوں کو اگنور کرتے ہیں، آپ اس کی چھوٹی چھوٹی غلط فہمیوں کو اگنور کرتے ہیں۔ کہا جاتا ہے نا کہ اگر غلط فہمیاں آ جائیں تو پھر آپ کو جیسے ناخن بڑھتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ ناخن کاٹنے ہوتے ہیں، نہ کہ ماس کاٹنا ہوتا ہے۔ تو اسی طرح اگر آپ کو غلط فہمیاں ہو جائیں رشتوں میں، تو آپ بیٹھیں، ایک جو ہے ٹیبل پہ بیٹھیں، آپ چائے پانی پہ بیٹھیں اور کھانے پہ بیٹھیں، بلائیں اپنے جو ہے وہ اپنے رشتے والے کو جس کے ساتھ آپ کا نبھا نہیں چل رہا۔ اب تو آپ ان کے ساتھ اسٹریٹ فارورڈ ساری بات کریں، گفتگو کریں، ان کو اپنی بات بتائیں، وہ آپ کو اپنی بات بتائیں، اور پھر اس طرح پتہ چلے کہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے آپ میں بھی خامی ہو۔ رشتوں کے نہ آگے چلنے میں سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے آپ کو بہتر سمجھ رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے آپ کو ہی سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ہمارے لیے سب کچھ کیا جائے۔ ایسا بالکل نہیں ہے، ایسا ہوتا نہیں ہے اور پاسبل ہی نہیں ہے۔ آپ کو آگے بڑھنا ہوتا ہے، آپ کو رشتوں میں جو ہے وہ یہ لانا ہوتا ہے کہ آپ بھی جو ہے نا جتنے آپ قابل قدر ہیں تو دوسرے بھی اتنے قابل قدر ہیں۔ ان کی بات کو ویلیو دیا کریں اور ان کی بات کو مناسب وقت پہ کرنا سیکھیں۔ ہر کسی کے سامنے جو ہے نا وہ بیک بائٹنگ نہیں کرنا، اور جو ہے وہ دوسروں کو قدر کرنا سیکھیں۔ جو اگر آپ قدر کریں گے تو آپ کی قدر ہوگی، کیونکہ رسپیکٹ کرنے سے ہی رسپیکٹ ملتی ہے۔ تو اس طرح ہی پھر رشتے نبھیں گے انشاءاللہ۔